السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ الحمدللہ. آپ کا نام؟ وکاس ملک ہے جی. سر میرا ایک سوال ہے آپ سے، پاکستان کی ترقی میں عوام کا کیا رول ہونا چاہیے؟ پاکستان کی ترقی میں عوام کا رول بہت کرٹیکل ہو چکا ہے، کیونکہ ہماری سوسائٹی میں بہت سارے پرابلمس ایمرج ہو چکے ہیں جو عوام کی رسپانسبلٹی ہے کہ انہیں سالو کریں، کیونکہ یہ ملک کی جو اتنی زیادہ پاپولیشن ہوتی ہے، ایکسیسو پاپولیشن، وہ صرف مینجمنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، عام عوام نے اپنے جو پرابلمس ہوتے ہیں وہ خود سالو کرنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ پولیٹیکل لیول پہ ہوں یا سوشل لیول پہ ہوں. تو پولیٹیکل لیول پہ جس طرح اب ہمارے پاس جب 20 کروڑ عوام اپنے ووٹ کا یوز کر سکتی ہے، اسی طرح سوشل لیول پہ وہ بہت سارے سوشل ورکس کر کے اپنی ہیلپ کر سکتے ہیں. اچھا سر، کیا آپ نے کبھی یعنی پاکستان کی ترقی میں کوئی کنٹریبیوٹ کیا؟ جی ہاں، میں نے اپنی طرف سے ہمیشہ کوشش کی ہے. میں نے اپنے علاقے میں، اپنے گاؤں میں جو ہمارے پاس 2 اسکولس تھے وہ میں نے خود اوپن کروائے ہیں، اور ایک کو اب اپگریڈ بھی کروا دیا ہے ماشاء اللہ. تو میں نے ایجوکیشن سیکٹر میں اور ڈفرینٹ سی ایس آر ورکس میں اپنے علاقے میں بہت پارٹ لیا ہے، اور انشاءاللہ ضرور لیتا رہوں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ اللہ کا بہت شکر. کیا کرتے ہیں سر آپ؟ میں ماسٹرز کا اسٹوڈنٹ ہوں، یہاں پہ پروجیکٹ مینجمنٹ پڑھ رہا ہوں. سر میرا آپ سے ایک کوشچن ہے. سر کوشچن یہ ہے کہ پاکستان کی ترقی میں عوام کا کیا رول ہونا چاہیے؟ میرے خیال سے ہر انڈیویجول کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے، اس کا ایک رول ہونا چاہیے، چاہے وہ جس بھی نوعیت پہ ہے. مطلب اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے تو وہ اچھے سے پڑھے، کوئی کام کرے وہ اچھے سے کام کرے، اور جتنا ہو سکے سوسائٹی میں ایک اچھے کاز کے لیے ایک پارٹ پلے کرنا چاہیے ہر ایک کو اپنا، چاہے وہ کوئی ویلفیئر ہے، چاہے وہ کوئی سوشل ورک ہے، چاہے وہ کچھ بھی ہے. بٹ یہ ہے کہ بینگ اے پارٹ آف دس سوسائٹی، آئی بلیو کہ ہر کسی کا یہ کام ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ ایک پازیٹیو امپیکٹ چھوڑے اپنا سوسائٹی کے اندر. سر میرا دوسرا کوشچن یہ ہے کہ آپ نے کوئی کنٹریبیوٹ کیا ہے پاکستان کی ترقی میں؟ ہاں، میں جب بیچلرس کر رہا تھا تو میں نے کچھ یونیورسٹی کی طرف سے مجھے کچھ ایک دو پروجیکٹس ملے تھے، جس میں میں نے ایک پوئر فیملی کی ہیلپ کی تھی. میں نے آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ ٹو، مطلب ان کے لیے میں نے ایک انکم جنریشن پروسیس کریٹ کیا تھا. تو ایک یہ ایک ایگزامپل ہے. اس کے علاوہ مطلب میرے خیال سے ضروری نہیں ہے کہ کوئی بڑا ہی آپ کام کریں گے تو آپ کوئی کام کرے اپنے نیشن کے لیے. میرے خیال سے چھوٹے چھوٹے بھی اگر آپ کوئی رول آپ پلے کریں گے تو میرے خیال سے دیٹ ول میک اے ڈفرینس ایونچولی. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں میم؟ میں ٹھیک ہوں. میم آپ کیا کرتے ہیں؟ آئی ایم ورکنگ ان اے فارماسیوٹیکل کمپنی. میم آپ سے ایک کوشچن ہے کہ عوام کو پاکستان کی ترقی میں کیا رول پلے کرنا چاہیے؟ جہاں تک ہو سکتا ہے اپنا فرض ادا کریں، اسپیشلی جو کہ کوڑا ہے، جیسے کہ لوگ پانی پیتے ہیں، بوٹل پہن دیتے ہیں، سیب کھاتے ہیں، کچھ بھی کیلا کھاتے ہیں، چھلکا پھینک دیتے ہیں، گاڑی سے باہر پھینک دیتے ہیں. اگر زیادہ کچھ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ یہ کریں کہ کوڑا کرکٹ جو ہے وہ جس طرح اپنے گھروں کو صاف رکھتے ہیں، اس طرح اپنے ملک کو صاف رکھیں، گلیاں صاف رکھیں، اپنی سڑکیں صاف رکھیں، تاکہ جو ہے کسی کو نقصان نہ ہو اور گندگی نہ پھیلے. گندگی نہیں ہوگی، بیماریاں نہیں پھیلیں گی. بیماریاں نہیں پھیلیں گی، آپ کی عوام جو ہے وہ صحت مند ہوگی. اور ایک اور چیز ہے، ایک اور میسیج ہے کہ ایجوکیشن کو عام کریں. ٹھیک ہے میم. میم دوسرا کوشچن یہ ہے کہ کیا آپ نے کبھی پاکستان یا پاکستان کی ترقی میں کنٹریبیوٹ کیا ہو یا کرنا چاہتے ہیں ان فیوچر؟ جی بالکل، پاکستان کی ترقی کے لیے کنٹریبیوشن تو میں یہ کہوں گی کہ جو بھی بندہ ہے وہ اگر پڑھ لکھے، اگر کوئی بھی ملک کی خدمت کر رہا ہے، جس طرح آئی ایم ورکنگ ان اے فارماسیوٹیکل انڈسٹری اور آئی ایم ورکنگ فار مینٹل ایلنس، آئی ایم ورکنگ ان سائیکیٹری ڈپارٹمنٹ، تو اویئرنیس پھیلا رہے ہیں. میں لوگوں میں اویئرنیس پھیلاتی ہوں اور گائڈ کرتی ہوں ڈاکٹرس کو اور باقی جتنے بھی ہمارے کلیگز ہیں، ممبرز ہیں، ان کو یہ بتاتی ہوں کہ مینٹل ایلنس جو ہے یہ بہت بڑی ڈیزیز ہے، اور کس طرح جو ہے ہم اپنے نوجوانوں کو ینگ اور صحت مند رکھ سکتے. السلام سر. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک. سر آپ کیا کرتے ہیں؟ میں یہاں پہ پڑھتا ہوں، پارٹ ٹائم جاب کرتا ہوں. اچھا سر، کون سی ڈگری کر رہے ہیں؟ میں یہاں پہ ایم پی ایم کر رہا ہوں. اچھا سر، میرا آپ سے ایک کوشچن ہے کہ پاکستان کی ترقی میں عوام کا کیا رول ہونا چاہیے؟ یار پاکستان کی ترقی میں جو عوام ہوتی ہے نا، وہ ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہوتی ہے. جیسے جسم میں ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے تو ہم اٹھتے بیٹھتے بھاگتے دوڑتے ہیں، تو اسی طرح عوام جو اگر نہ ہو نا تو آپ کی سوسائٹی چل ہی نہیں سکتی. جیسے آپ نے ترقی کرنی ہے، آپ کی کیا اسکلس ہیں، آپ کی کیا پوٹینشیل ہے، آگے جا کے آپ نے کیسے جینا ہے، آپ کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ کیسے ہونا چاہیے، آپ کا ملک
جو ہے نا وہ سارا عوام پہ ہی چلتا ہے. اچھا سر, آپ نے پاکستان کی ترقی میں یا کوئی کنٹریبیوٹ کیا ہو یا ان فیوچر کرنا چاہتے ہو؟ یار میں نے پاسٹ میں جو ہوں میں والنٹیئر رہا ہوں. جب یہ ارتھ کویک آیا تھا 2005 میں, اس وقت میں بہت ینگ تھا, تو میں نے 3 سال یہ کام کیا ہے. اب میں آج کل جو ہوں اپنی کمپنی بنائی ہوئی ہے میں نے, اور میں جو ہوں نا یہ وزیرستان میں لاجسٹکس سپورٹ کر رہا ہوں, سروس پرووائڈس کر رہا ہوں وہاں پہ جو پروجیکٹس کر رہے ہیں انڈر آرمی. السلام سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں, اللہ کا شکر ہے. سر آپ کیا کرتے ہیں؟ میں بزنس مین ہوں اور ساتھ ساتھ اپنا ماسٹرز بھی کر رہا ہوں. جیسے سر میرا آپ سے کوشچن ہے کہ پاکستان کی ترقی میں عوام کا کیا رول ہونا چاہیے؟ بیسیکلی پاکستان کی ترقی میں عوام کا بہت اہم کردار ہے, لیکن اگر عوام سمجھے تو عوام جو ہے وہ بہت سارے جو چھوٹے موٹے ایشوز ہیں انہیں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. جو مین ایشو ہے ان کا, اس کے پیچھے وہ کوئی کوشش نہیں کر رہے, صرف وہ شخصیتی سیاست کو فروغ دے رہے ہیں اور اسی کے پیچھے سارے لگے ہوئے ہیں. اچھا سر, آپ نے یہ پاکستان کی ترقی میں کوئی کنٹریبیوشن کیا ہو یا ان فیوچر کرنا چاہتے ہیں؟ میں بیسیکلی بزنس کر رہا ہوں, تو وہی میری کنٹریبیوشن ہے. میرے پاس 800 سے زیادہ جو ہے وہ امپلائیز کام کر رہے ہیں, تو آئی تھنک وہ میری کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی ترقی کے لیے کہ میں جابز وغیرہ پرووائڈ کروں. اور میں فیوچر جو ہے اپنا جو بزنس ہے وہ ایکسپینڈ کرنا چاہتا ہوں مزید دوسرے ملک, دوسری کنٹری سٹیز میں. سوری.